ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے، آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ آج صبح 5:30 بجے سے ابھی تک مدینہ کالنی بی بی کے چشمہ فلک نما پیلس ادر سائڈ 250 پولیس فورس سے کارن سچ آپریشن کر دیا۔ یہ پورا آنریبل پرائم منسٹر ایوانکا ٹرمپ جی ایس کا جو 28 کو ڈنر ہو رہا ہے، یہ پورا انڈین اراؤنڈ ایریا تھوڑا سینیٹائز کرنے کے لیے، مطلب کوئی اسٹرینجرس، کوئی اپرچت لوگ یہاں نہیں آنے کے لیے، اور کوئی شیلٹر نہیں لینے کے لیے، بنا نارمل لوگوں کو بنا پریشانی کر کے نارمل لوگ کا کمیونٹی کا سپورٹ لے کے بہت نوجوان ہمارا ساتھ کے کارن سچ آپریشن میں پارٹیسپیٹ کر دیا۔ آج یہ پارٹیسپیشن کرنے کے بعد یہ کارن سچ آپریشن میں 58 سسپیکٹس اور 56 ٹو ویلرس کو سیز کر دیا، 58 سسپیکٹس کو گرفتار کر دیا۔ اس میں 2 عمانی نیشنلس بھی ہیں، وہ لوگ تھوڑا میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے آئے، ویسا تو ویلڈ ہے، تو یہ کالنی میں کیسے آ گیا وہ لوگ، کیا کس کے لیے آیا، ہم پورا ویریفائی کر رہے ہیں۔ وہ ادر لانڈر پوائنٹ آف ویو میں ان کا کمپلسٹی کوئی نہیں ملا، لیکن وہ عرب شیخ میرج کا معاملے میں آیا نہیں آیا وہ ویریفائی کر رہے ہیں۔ یہ پورا آج سے ڈاک اسکویڈ آکٹوپس میٹل ڈیٹیکٹر سے یہ پورا سینیٹائز کریں گے، تھرڈ لیول، فورتھ لیول، ففتھ لیول، آؤٹر پیریفری، ہمارا سٹی پولیس، تلنگانہ پولیس لانڈ آرڈر دیکھنا ہے، انر میں ایس پی جی، وہ امریکن سیکرٹ سروس دیکھیں گے۔ سو یہ پورا 3500 کمیونٹی ریزیڈینشیل کا کوپریشن میں یہ ہمارا پورا سیکورٹی، فل پروف سیکورٹی رکھنے کے لیے یہ فارنسک آپریشن ضرور ہیلپ کرے گا۔ یہ پورا ٹریفک کو ہو، سیکورٹی ہو، سیفٹی میجرس ہو، پریکاشنری میجرس ہو، ہمارا پرانا شہر ایریا میں نارمل تمام لوگوں کو کوئی کسی طرف سے پریشانی نہیں کر کے ہمارا یہ بندوبست کروانا ہے۔ اوکے۔